ہے؟ بلوچستان و اللہ پاک جل جلال و ذات اللہ پاک خالق دے، اللہ پاک مالک دے، اللہ پاک رزق دے. مخ کی تشریح ہو سکے کی بات کے ذرا ٹول اللہ پاک پہلم کے سورا مخلوق دے رائی سے نشی کہ اللہ پاک دونوں بغیر آر تھا کولش. اللہ پاک جل جلال و طاقت والا ذات اللہ دے، اس اللہ پاک عظمت بڑی ضرورت اب گزرے کی سنگی دے پر محنت ضرورت. یعنی مقصد دو ذہنوں کے مقصد ایمان جڑے گی، وہ مدرسہ دے وہ تبلیغ دے. غار سڑے مدرسے کے نہ خلیا و تبلیغ تھا پڑھو اڑ کی مدرسے کے داخل ہو مدد پر اللہ لیا رے کہ بوز وقت پہ لگو تو اللہ عظمت بڑی ضرورت اب گزش تلور لیا رے ضرورت اللہ رے دی ستر گو لیار کوئی گنو لیار جب لیار دماغ لیار اور گورے یہ سوچ کے ضلع باندھے اثر کی پاکستان کے دو صوبے چالور یوا صوبہ بگڑ پاکستان بادشاہ بگڑ دے پاکستان سچو بادشاہ نج دی چالور افغانستان ہندوستان ایران چین یو دن اٹیک پاکستان بادشاہ خراب پاکستان خراب چالور یاران دی چالور امامان دی چالور کتابوں نے تورات زبور انجیل قرآن مجید چالور موسموں نے سیر کے چالور پاؤ نہیں پاؤ کے چالور چٹکی دی روپی کے چالور چونی دی پاکستان کے چالور صوبے آنگو کے چالور کاٹا کاٹا غرون کاٹا کان ہے شالماس پر سمانا گساڑ وہ تبلیغ کے چالور میچ دین دی اور کہ چالور میں اس طرح دینوں پر چالور خوب کا برتاسی میں اور جیسے مدد پر تحری و گمون چالور میں سے ارادہ تھا سو ارادہ استاد.